बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाग टीवी 4 पर खुश आमदीद। आज हम पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और उसके तनाज़ुर में सियासी लीडरान की एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी और फिर इस सियासी बहरान में कौन क्या मुद्दाम जिसके तदब्बर से ये हालात यहाँ तक पहुँचे, उसके सिलसिले में हम आपको आगाही देने की कोशिश करेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, सब्र आज़मा 3.5 साल या 3.25 साल के बाद जनाब मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का सामना है। और ये भी देखने में आया है अपोजिशन पार्टी, उसमें मुस्लिम लीग नवाज़ हो, पीपल्स पार्टी, JUI, ANP समेत तमाम अपोजिशन जमातें एक सफ़े पर खड़ी नज़र आ रही हैं और मौलाना फजल रहमान, आसफ अली ज़रदारी, मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ, इनकी हर एक सियासत की पल पल पर, नब्ज़ की रग पर इनके हाथों में है और इनके एक रुकन कौमी असम्बली इनके सामने नज़रों में उनको टटोल रहे हैं। हुकूमत की इत्तेहादी जमातें भी, चाहे वो MQM हो, चाहे मुस्लिम लीग काफ हो, चाहे वो बाप हो, चाहे वो तहरीक इंसाफ के बागी ग्रुप हों, चाहे अलीम खां ग्रुप हो, चाहे जंगीर तरीन ग्रुप हो। और इस तरह चंद रोज़ पहले तक मौजूदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अपने जलसा आम में खिताब करते हुए उन्होंने और उनके वज़रा में लाइव जलसा में मौलाना फजल रहमान समेत और सियासी कायदीन के बारे में नहायत ही गलीज़ अंदाज में, नहायत ही वाहियात अंदाज में और नहायत ही बूढ़े अंदाज में जब ज़िक्र किया और पाकिस्तान के बादशाह और शहरियों ने इससे पसंद ना किया। वो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इनकी कप्तान साहब की तकारीर हों या मौजूदा वज़रा हों, उनके लहजे और उनके मजाक उड़ाने वाले अंदाज में पाकिस्तान में एक नहायत ही इनकलाब पैदा किया, जो लोगों ने इनके अंदाज़े बयान को नहायत ही नापसंद किया। और इसी बौखलाहट में पार्लियामेंट लाजत का भी वाक़या पेश आया। इसमें मौलाना फजल रहमान के 2 मेंबरान कौमी असम्बली और उनके मुहाफ़िज़ीन को पुलिस पकड़ कर थाने ले गई और पार्लियामेंट लाजत में नहायत तशद्दुद करते हुए उन्होंने एक खौफ और हरास पैदा करने की कोशिश की। उसके फ़ौरन बाद मौलाना फजल रहमान पार्लियामेंट लाजत में पहुँचे और उन्होंने कहा, सारे इस्लामाबाद की आओ, अगर कोई इस्लामाबाद नहीं पहुँच सकता वो अपने शहर में, अपने मोहल्ले में बाहर निकलें और पूरे मुल्क को जाम कर दें। और इस तरह पूरे मुल्क में रात को ही सड़कें ब्लॉक होनी शुरू कर दी और देखते ही देखते JUI के कारकुन पूरे मुल्क पर छा गया। इससे हुकूमत के ईवान लर्ज़ बराम दिखाई देने लगे और हुकूमत ने रातों रात ही मेंबरान कौमी असम्बली और उनके कारकुनों को रिहा करके इस मसले से छुटकारा हासिल किया। मेरे दोस्तों, मौलाना फजल रहमान का जिक्र आज होगा। वो सिर्फ़ एक सियासी जमात के कायद ही नहीं, वो एक रूहानी पेशवा भी बन चुके हैं। मौलाना जिस तरह के गैर मुतनज़्ज़ल अंदाज से
موجودہ حکومت کے خلاف پہلے دن سے کھڑے رہے اور اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی، لیکن انہوں نے گزشتہ 3.5 سال کے دوران اگر کسی لیڈر نے پاکستان کی عوام اور قوم کے زخموں پر مرہم رکھا اور ان کی نبض کے مطابق اپنی سیاسی اور مذہبی پلان بناتے رہے، وہ صرف مولانا فضل الرحمان تھے۔ عدم اعتماد کے بھی جو سرخیل رہنما ہیں وہ مولانا ہی ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا مولانا عدم اعتماد کے بعد کیا ہوگا، انہوں نے ایک جملے میں دریا کوزے میں بند کر دیا۔ مولانا نے نہایت ہی خوبصورت انداز میں ایک لائن میں تبصرہ کیا۔ مولانا نے کہا، خزاں جائے بہار آئے نہ آئے، مولانا اس ملک پر نحوست اور مہنوس کے سایوں سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت حکومت پاکستان کے خلاف عدم اعتماد کی تاریخ کامیاب نظر آ رہی ہے۔ اس کے اتحادی اڑان بھرتے ہوئے کبوتروں کی طرح وہ دوسروں کے مکانوں کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں اور ساتھ ہی تحریک انصاف کے اندر بغاوت کا علم بلند ہو چکا ہے، اور اس طرح اپوزیشن کا دعویٰ ہے ان کے پاس تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے، کیونکہ مسلم لیگ، کاف، ماپ، MQM، باپ سمیت اور تحریک انصاف میں علیم ہاں جنگیر ترین کے گروپس ہوں، یہ سب ایک سچی حقیقت ہے۔ یہ اپوزیشن قائدین ان کے قائدین سے نہ صرف رابطے میں ہیں بلکہ ایک دوسرے کو یقین دہانی کرائی جا چکی ہے۔ اس وقت جو سیاسی تیز آندھی آئی ہے اس میں حکومت کے پتے بکھر رہے ہیں۔ اسی بکھلاہٹ میں ہر اٹھنے والا قدم حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے۔ طریقے عدم اعتماد سے بچنے کے لیے پرائم منسٹر پورے ملک میں جلسے کر رہا ہے، اور اس طرح جس دن طریقے عدم اعتماد پر ووٹنگ ہونی ہے اس سے ایک دن پہلے ہی پرائم منسٹر نے ڈی چوک میں جلسے کا اعلان کر دیا اور ان کے وزراء اپوزیشن اراکین کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ آپ نے عوام کے سمندر سے ہی گزر کر جانا ہے۔ دوستو، دوسری طرف اپوزیشن نے بھی 23 مارچ کا اعلان کر دیا اور دوسری جانب شہر اقتدار میں طاقت کے مظاہرے کا اندیہ کسی بڑے تصادم کی طرف اشارہ کرتا ہے، مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اس ساری ذمہ داری کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ حکومت ہے۔ میرے عزیز دوستو، طریق عدم اعتماد سے ایک دن پہلے ڈی چوک پر جلسہ عام کرنے کا حکومتی فیصلہ حکومتی اعلان اور اس کی تیاریوں کا حکم بذات خود پرائم منسٹر نے دیا، جو غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے۔ کپتان کو صرف 172 یعنی 172 ممبران لے کر اسمبلی میں آنا چاہیے، بلکہ ان کے لانے کے بجائے وہ 10 لاکھ لوگ اسلام آباد میں جمع کر کے لانے کا جو تماشا کر رہے ہیں، اس سے بھی ان کی رخصتی رک نہیں جائے گی، مگر ان کو طریقہ عدم اعتماد فیس کرنے کے لیے آئینی راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ اس طرح دھاندلی طاقت کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی اکثریت نہیں، آپ بڑے آرام سے اور بڑے اثر رنگ سے استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں اور کسی اور کو عین کے مطابق حکومت بنانے کا موقع دیں، اور اس موقع پر فتنہ فساد، لڑائی جھگڑے اس وقت پوری دنیا انتظار کر رہی ہے کہ پاکستان اس وقت کس مقام پر ہے۔ جی دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں،
اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا دائرۂ خیال کرتے ہوئے ناگ ٹی وی 4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اسی کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔